السلام علیکم ناظرین، آپ دیکھ رہے ہیں اردو نیوز ٹی وی اور اب تک کی بریکنگ نیوز کے ساتھ میں ہوں محسن شہزاد۔ حسن کی جھیل ہو تم اور کنارے ہیں یہ ہونٹ، سچ تو یہ ہے کہ جان سے پیارے ہیں یہ ہونٹ۔ میں نے ہر بار محبت سے انہیں چوما ہے، اس نے ہر بار محبت سے ادھارے ہیں یہ ہونٹ۔ ہاتھ ہونٹوں پہ میرے رکھ کے مجھے کہنے لگے، رکیے ان کو بہت شوق کے مارے ہیں یہ ہونٹ۔ بند ہوتے ہیں یہ انکار کی صورت میں، مگر آدھے کھلے ہیں تو محبت کے اشارے ہیں یہ ہونٹ۔ آج خود اپنے مقدر پہ مجھے رشک آیا، آج ہونٹوں میں میرے اس نے اتارے ہیں یہ ہونٹ۔ چوم کر ہونٹ میرے اس نے کہا، اے پاگل بس تمہارے ہیں تمہارے ہیں تمہارے ہیں یہ ہونٹ۔ حسن کی جھیل ہو تم اور کنارے ہیں یہ ہونٹ، سچ تو یہ ہے کہ جان سے پیارے ہیں یہ ہونٹ۔ میں نے ہر بار محبت سے انہیں چوما ہے، اس نے ہر بار محبت سے ابھارے ہیں ہونٹ۔ ہاتھ ہونٹوں پہ میرے رکھ کے مجھے کہنے لگے، رکیے ان کو بہت شوق کے مارے ہیں یہ ہونٹ۔ بند ہوتے ہیں یہ انکار کی صورت میں، مگر آدھے کھلے ہوں تو محبت سے اشارے ہیں یہ ہونٹ۔ آج خدا اپنے مقدر پہ رشک آیا، آج ہونٹوں میں میرے اس نے اتارے ہیں یہ ہونٹ۔ چوم کر ہونٹ میرے اس نے کہا، اے پاگل پاس تمہارے ہیں تمہارے ہیں تمہارے ہیں یہ ہونٹ۔ اگر آپ لوگوں نے ابھی تک اردو نیوز ٹی وی کو سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب کیجیے، بیل آئیکن ضرور آن کیجیے، اس سے کیا ہوگا جو بھی نئی آنے والی ویڈیو ہوگی اس کا بدلی نوٹیفکیشن آپ کو اس کی